کی لگاتار پانی کی بحالی برقرار۔ اعلیٰ افسران کی ہدایت پر ایکسین واسا عزیز پٹی ٹاؤن محمد زہیب اور ایس ٹی او تاج پورہ عامر جاوید کا ٹیم کے ہمراہ بلنا ادا کرنے والے ڈیفالٹروں کے خلاف بڑا ٹریک ڈاؤن جاری، جس میں علاقہ تاج پورہ سب ڈویژن اور زراف شہید روڈ پر واقع ملک شاپ، سویٹ شاپ، فلودہ شاپ اور میزان بینک کا وزٹ کیا۔ بلنا ادا کرنے والے ڈیفالٹروں کے پانی اور سیوریج کے کنیکشن منقطع کر دیے گئے۔ اس حوالے سے ایکسین واسا محمد زہیب نے بتایا کہ اعلیٰ افسران کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے بل نہ ادا کرنے والے ڈیفالٹروں سے آخری ایک تک کاروائی جاری رہے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ دوران کاروائی ڈیفالٹروں سے ریکوری بھی وصول کی گئی۔ اس موقع پر سب انجینئر عمر جاوید، ریونیو فیلڈ انسپیکٹر مرزا حسیب اللہ، فیلڈ انسپیکٹر عبدالغفار حسنین علی کے ساتھ ارسلان گجر اور منصور خان بھی موجود تھے۔ رپورٹ کر رہے تھے اسد تھل، گریٹ نیوز۔